السلام علیکم گائز، آج کے بلاگ میں خوش آمدید۔ ہم بھائی کے پاس آئے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا پچھلی بار کی نسبت اب جو قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے کہ نہیں، کہ اسی طرح ہی ہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں بھائی کیا کہتے ہیں۔ پوچھو جلدی بھائی جان، کوئی چیزوں میں آیا فرق، مہنگی ہوئی ہیں کہ سستی ہیں؟ جی جی، کافی زیادہ مہنگی آئی ہوگی ہے، اس بار کافی مہنگائی ہو گئی ہے جی۔ جو پچھلا ریٹ تھا اس سے کتنا فرق پڑا ہے بھائی؟ تقریباً جو پچھلی مرتبہ 50 کا جھنڈا بکا ہے، اس مرتبہ وہ تھا تقریباً 80 کا، 90 کا، یہ ریٹ چل رہا ہے۔ 40-50 روپے کا فرق پڑ گیا جی ہر چیز کے اندر۔ یہ بھائی نے کافی چیزیں لگائی ہوئی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ بڑی بڑی اچھی چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جو سارے لوگ برانڈ کرتے ہیں، اس کے آگے کوئی برانڈ نہیں ہے، یہ یاد رہنا۔ گائز، بھائی نے ہمیں بتایا ہر چیز میں کافی فرق پڑا ہے، 40-50 روپے کا فرق پڑ گیا۔ وہ ہر بندے کی پہنچ سے چیزیں دور جاتی جا رہی ہیں، بندہ اس طرح خوشیاں بھی انجوائے نہیں کر سکتا، اور مہنگائی ہو گئی ہے۔ عمران خان کا دور ہے، اب اللہ کرے کوئی ملک کے لیے کوئی بہتری ہو جائے، اچھا حکمران آ جائے، باقی ہمیں کوئی چیز نہیں چاہیے۔ یہ ہم آ رہے تھے کہ بھائی ہم سارے نکلے تھے اسی کام کے لیے، ہم نکلے ہیں، اور کیا، ہمیں اللہ اس کام مقصد میں کامیاب کرے، ہم سارے بھائیوں کو۔ اور پیچھے جا رہا تھا، ابھی کافی رش تھا، جو اس کے اندر ہم داخل نہیں ہو سکے، کیونکہ وہاں پہ وہ پولیس کا ناکے وغیرہ تھے، جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ اس جگہ پہ ہم آ گئے، نہیں تو ہم نے آپ کو باقاعدہ جلوس وغیرہ دکھانا تھا۔ کوشش کرتے ہیں ہم آپ کو دکھا سکیں، پر تھوڑا سا مشکل ہے کیونکہ رش بہت زیادہ ہے، اور یہ نہ ہو کہ ہم رش کے اندر پھنس جائیں، تو تھوڑا سا آگے چلتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ بڑی مہربانی بھائی۔ بھائی جی دیکھیں، ماشاء اللہ بہت زبردست، اللہ کے نام وغیرہ سارے انہوں نے بھائیوں نے لگائے ہیں۔ ایک ایک چیز آپ کو دکھا رہا ہوں، ماشاء اللہ ہمارے بھائی لگے ہوئے ہیں، ابھی کام کر رہے ہیں ہمارے بھائی۔ یہ دیکھیں آپ کو دکھا رہے ہیں، ماشاء اللہ لائٹنگ وغیرہ سب کچھ ہے، انہوں نے اسٹار لگایا ہوا ہے، تو کافی ماشاء اللہ زبردست انہوں نے لگائی ہوئی جھنڈیاں وغیرہ ہر چیز ہے۔ یہ دیکھیں آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کو زیادہ دکھاتا ہوں، ماشاء اللہ پورے زوروں سے تیاری ہو رہی ہے، چاند بھی آپ کو پتہ نظر آ گیا، جس کے موقع پہ لوگ کچھ لوگ ادھر آئے ہوئے ہیں سامان لینے۔ یہ دیکھیں گائز، آپ نے تھوڑا بہت دیکھ ہی لیا ہوگا، اگر آپ کہتے ہیں تو میں مزید ان سے پوچھ لیتا ہوں۔ ویسے تو انہوں نے کافی حد تک لائٹنگ وغیرہ سارا سامان رکھا ہوا ہے، یہ مبارک سرزم روزہ مبارک وغیرہ، یہ رکھ جوتا، اور کافی چیزیں ان کے پاس ہے۔ تو میں سوچ رہا ہوں خود بھی میں کوئی 2-4 جھنڈے لے لوں، لگاؤں۔ بھائی یار گھر میں جھنڈا پڑا ہوا، میرے پاس بھی ہے، آج کل مہنگائی ہوئی ہے بھائی، کہہ رہے ہیں کہ جھنڈا آپ میرے سے لے لیں، باہر سے نہ ہی خریدیں۔ تو میں کہتا ہوں پٹرول فری ہو جائے بھائی، یہ بھائی کے بھی یہ مقصد ہے کہ پٹرول فری ہو جائے۔ یا میں بھائیوں سے انٹرویو لوں گا، یہ بتائیں کہ مجھے مزید۔ السلام علیکم سارے بہن بھائیوں کو، یار جھنڈے جھنڈے لے رہے ہیں، بہت مہنگائی ہے یار یہاں پہ، واپس جا رہا ہوں، اب میں واپس جا رہا ہوں، پٹرول میرا اتنا ضائع ہو گیا، عمران خان کو میں کیا بولوں، یہاں پہ مسجد ہے اسے میں گالی بھی نہیں دے سکتا، وہ پورے پاکستان کا لیڈر ہے پر میں اسے نہیں مانتا۔ ہاں بالکل، وہ بہت بڑا ہے، نواز شریف بھی ہے، شباز شریف بھی ہے، نعرہ لگا دے بھائی، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، پی ٹی ایم شروع، اور یہاں پہ بندہ کرے کیا کرے۔ جوتی دے دیکھے، میں نے 200 والی لی ہے، میں نے 150 کی لی ہے، ہاں جی، یہ عمران خان کو ہم ہمارے ہاتھ سے بچا لے، اس میں بھی ٹیکس لگ گیا، اس سے بھی اس کے اوپر بھی ٹیکس لگ گیا، پرسوں انہوں نے میرے سے 5 روپے لینے آنے ہیں، یہ دیکھو 9 نمبر سائز ہے میرا۔ گائز آپ کو جیسے کہ حالات کا پتہ ہے، موبائل اتنے مہنگے ہو گئے انڈیا میں، اتنے یہ میں نے لیا کل 350 کا، میرا یہ میں نے کل ویو ایس ون لیا پورے 35,000 کا، تو یہ میں نے بھی لیا پورے 35,000 کا۔ چلو آگے آپ بولے، آگے میرا چھوٹا بلیزر بولے گا، چلو میرا بلیزر بولے گا تو اچھا لگے گا، مجھے دلی خوشی ہوگی، مجھے بھی دلی خوشی ہوگی۔ آپ یہاں کیا لینے آئے ہیں؟ یہاں پہ دھرنا ہوا ہے، میں ذرا یہاں پہ ویو چیک کرنے آیا ہوں، میں نے کرنا شروع یہاں پہ اچھے والا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ جی ٹی روڈ پر ہم کھڑے ہیں، یا
یہاں پہ اتنا رش ہے، مولانا صاحب آ رہے ہیں ان کے استقبال کے لیے ہر جگہ پہ کنٹینر لگا دیے گئے ہیں، بیرس لگا دیے گئے ہیں، یہ دھرنا اب پتا نہیں کتنے دن رہتا ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ گھومیں دوبارہ شیر کی آ جائے۔ صحیح بات بولی ہے، گڈ بائے، 20 روپے دیو، پھر 30 روپے لایا میرا بھی دے لو۔ میں یہ آ چکا ہوں، یہ دیکھیں کافی رش ہے، بھیڑ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ساری روڈ انہوں نے بلاک کی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی رش ہے۔ میں آپ کو تھوڑا سا ادھر سے آپ کو دکھا دوں گا، آگے اتنا ہاتھ دیکھتا ہوں میں جا سکتا تو آپ کو ضرور دکھاؤں گا۔ بند کر بھائی، یہ دیکھیں کافی رش ہو گیا، جلوس کی وجہ سے کافی رش ہو گیا، میں آپ کو دکھاتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیں رش کو دیکھو سامنے، انہوں نے کنٹینر کے اوپر سارے چڑھے ہوئے ہیں، بکیوں بھیاں آزادی مارچ کے انہوں نے بینر لگائے ہوئے ہیں، شروع کیا ہوا ہے سب سے، بگیاں دیکھی ہیں ان کے پاس چلتے ہیں، آ جائیں یہ دیکھیں ہم بگیوں کے پاس آئے ہیں، بڑی پیاری ہیں، زبردست لائٹنگ کی ہوئی ہے، ایک میڈیا دیکھیں زبردست انہوں نے لائٹنگ کی ہوئی ہے، بہت ہی پیاری ہے، یہ بھائی ہمارے شوٹ کے چکروں میں کھڑے ہوئے ہیں، میری شادی بھی ہوگی بھائی، کیوں شادی ہوگی انشاءاللہ۔ بھائی یہ دیکھیں